محمد کاشف امیر صاحب نے ایک سوال لکھا پوچھتے ہیں مفتی صاحب روزے کی حالت میں فلم وغیرہ یا ٹک ٹاک دیکھنا کیسا ہے اس کے ساتھ روزہ ٹوٹے گا یا نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم الجواب بعون الملک الوہاب اللہم ہدایت الحق والصواب فلمیں ڈرامے یا کسی بھی ایپ پر غیر شرعی مواد دیکھنا حرام ہے روزے کی حالت میں فلمیں دیکھنا حرام در حرام در حرام ہے اور اس سے روزہ مکروہ ہو جاتا ہے اور اس سے روزے کی نورانیت چلی جاتی ہے لہذا ایسے غیر شرعی مناظر دیکھنے سے بچا جائے البتہ اس سے روزہ نہیں ٹوٹے گا واللہ اعلم عز وجل ورسولہ اعلم صلی اللہ علیہ وآلہ آبائہ وأصحابه وأزواجه وذرياته وآله وبارك وسلم